اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ محترم ناظرین، روزہ اسلام کا ایک اہم رکن ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ پچھلے والے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، شاید کہ تم متقی و پرہیزگار ہو جاؤ۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جناتوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ توحید ایک عبادت ہے، عبادت کا معنی کافی وسیع ہے۔ نماز ایک عبادت ہے، زکوٰۃ ایک عبادت ہے، حج ایک عبادت ہے، صدقہ و خیرات ایک عبادت ہے، لوگوں پر احسان کرنا ایک عبادت ہے، اسی طریقے سے روزہ ایک اہم عبادت ہے۔ عربی زبان میں روزے کے لیے صوم یا صیام کا لفظ آتا ہے۔ لغوی معنی اس کا ہے رک جانا، کسی چیز سے رک جانا، مطلقاً رک جانا۔ جیسے قرآن مجید کی ایک آیت ہے سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 26، انی نظرت للرحمن صوماً فلن اکلم الیوم انسیا۔ مریم علیہ الصلاۃ والسلام کہتی ہیں، میں نے رحمان کے لیے خاموش رہنے کی نظر مانی ہے، میں آج کسی سے بات نہیں کروں گی۔ تو یہاں صوم کا لفظ آیا رک جانا، خاموش ہو جانا۔ اسی طرح شریعت کے اندر اس کا معنی ہے صبح صادق سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک کھانے پینے، بیوی سے جمع کرنے اور روزہ توڑنے والی تمام چیزوں سے رک جانے کا نام اللہ کے خاطر روزہ ہے۔ روزہ کوئی نئی عبادت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے پچھلی شریعتوں میں بھی روزے اتارے ہیں۔ ہم اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے لیے جو روزے اتارے ہیں، ہم لوگوں پر جو روزے فرض کیے گئے، ہم لوگوں پر جو روزے فرض کیے ہیں، یہ کوئی نئی چیز ہے؟ بالکل نہیں، اللہ تعالیٰ نے پچھلے لوگوں پر بھی روزے فرض کیے تھے۔ یہ الگ بات ہے ان کے مہینے کچھ اور ہوں، روزوں کی تعداد کچھ اور ہوں، اوقات کچھ اور ہوں، لیکن روزے کا تصور ہر شریعت کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے اس کے اندر موجود ہے۔ تبھی تو اللہ نے کہا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جیسا کہ اس سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، تاکہ تم تقوی اختیار کرو۔ تو اللہ تعالیٰ نے جتنی بھی شریعتیں اتاری ہے، کوئی بھی شریعت روزے سے خالی نہیں رہی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ روزے کے احکام کچھ اور ہوں، روزے کے دن کچھ اور ہوں، روزوں کی تعداد کچھ اور ہو، لیکن روزے کا تصور اللہ تعالیٰ کی ہر شریعت میں موجود ہے جو اللہ تعالیٰ نے اتاری ہے۔ اس لیے ہم اور آپ روزے کو معمولی نہ سمجھیں، بلکہ روزے کے لیے تیاری کریں۔ آئیے ذرا ان شریعتوں کا جائزہ لیتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے اتاری تھی۔ جب ہم اور آپ یہودی مذہب کا جائزہ لیتے ہیں تو وہاں بھی ہمیں روزے کا تصور ملتا ہے۔ عہد بابل میں ان کے یہاں روزہ شوق کی علامت تھا۔ وہ لوگ اس وقت بھی روزہ رکھتے جب کوئی کاہن، نجومی، اسٹرالوجر انہیں یہ کہتا کہ روزہ رکھو ورنہ مصیبت آ جائے گی، تو یہودی لوگ اس وقت بھی روزہ رکھتے۔ یہ لوگ اس وقت بھی روزہ رکھتے جب ان کو پتہ چلتا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو گیا ہے۔ یہ لوگ اس وقت بھی روزہ رکھتے جب ان کو پتہ چلتا کہ ہم پر کوئی مصیبت آنے والی ہے۔ یہودی لوگ اس وقت بھی روزہ رکھتے جب ان کو پتہ چلتا کہ بادشاہ کہیں گیا ہے، بادشاہ کہیں جانے والا ہے، تو اس کے اہتمام میں بھی لوگ روزہ رکھتے تھے۔ آپ ان کے کیلنڈروں میں دیکھیے، وہاں بھی روزے کا تصور ہے۔ ان کے یہاں ایک روزہ تو کافی مشہور تھا جن کو شکرانے کا روزہ کہا جاتا ہے۔ جی ہاں، میں اسی روزے کی بات کر رہا ہوں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو یہودیوں کو دیکھا وہ لوگ روزہ رکھے ہوئے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تھا۔ صحیح بخاری کتاب الصوم کتاب نمبر 30 باب نمبر 69، باب صوم یوم عاشورہ، حدیث نمبر 2004۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو آپ نے یہودیوں کو دیکھا کہ وہ لوگ روزہ رکھے ہوئے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، کیوں ایسا، ما ھذا، یہ کیا ہے؟ تو ان لوگوں نے کہا، ھذا یوم صالح، یہ بڑا دن ہے، نیک دن ہے، یہ وہی دن ہے
کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دی تھی, فسامہ موسیٰ, تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے روزہ رکھا تھا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فانا احق بموسیٰ منکم, میں تم لوگوں کے مقابلے میں موسیٰ کا زیادہ حقدار ہوں. فسامہ, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا, وامر بالصیامہ, اور اس دن کے روزہ رکھنے کا حکم دیا, تو وہ دسویں محرم کا روزہ تھا. اسی طرح عیسائیوں کے یہاں بھی روزہ رکھنے کا تصور ہے, خداوند خدا کی طرف متوجہ ہوا اور منت سماجت کر کے روزہ رکھ کر ٹاٹ پر بیٹھ کر اور راک کو اوڑھ کر میں اس کی طرف متوجہ ہوا. تو یہاں بھی تصور ہے کہ روزہ رکھ کر جب میں اس کی طرف متوجہ ہوا, تو یہ موجود ہے عہد نامہ جدید میں نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر کہ عیسائیوں کے یہاں بھی روزہ رکھنے کا تصور ہے. یہ الگ بات ہے کہ ان کے دن کچھ اور ہوں. جب ہم ہندو مذہب کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں بھی ہمیں ملتا ہے کہ ان کے یہاں بھی روزہ رکھنے کا تصور ہے, جس کو وہ لوگ برت کا نام دیتے ہیں. ٹی ایم پی مہادیون, یہ مدراس یونیورسٹی کے شعبہ فلسفہ کے صدر ہیں, وہ ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں ایک کتاب کے اندر آؤٹ لائنس آف ہندوازم چیپٹر 4 سیکشن 6 میں, وہ کیا کہتے ہیں, ان تہواروں میں جن کو سالانہ منایا جاتا ہے بعض تہوار روزہ برت ہے, یعنی روزے کو وہ لوگ برت کہتے ہیں, لوگ اپنے نفس کی صفائی کے لیے رکھتے ہیں. ہر ہندو فرقے نے اپنے لیے سال میں عبادت کے طور طریقے ایجاد کر لیے ہیں. اس میں وہ لوگ روزہ یعنی برت رکھتے ہیں, کھانا پینا ترک کر دیتے ہیں. تو ہندو مذہب کے اندر بھی یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. یہ الگ بات ہے کہ ان کے یہاں روزہ رکھنے کا تصور کچھ اور ہے. اسلام کے اندر روزہ کی بڑی اہمیت ہے. صبح صادق سے لے کر سورج کے ڈوبنے تک کھانے پینے, بیوی سے ملنے, جمع کرنے اور روزہ توڑنے والی تمام چیزوں سے رک جانے کا نام روزہ ہے. آپ یہ سوچتے ہوئے چلیں کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان کا مہینہ جو دیا ہے وہ روزہ رکھنے کے لیے دیا ہے, اس لیے اللہ نے کہا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 185, فمن شہد منکم الشہر فلیصم, جب یہ مہینہ حاضر ہو جائے تو چاہیے کہ لوگ روزہ رکھیں. اللہ نے کہا سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187, وَقُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ, کھاتے پیتے رہو یہاں تک کہ صبح کا سفید دھاگا کالے دھاگے سے الگ ہو جائے, یعنی صبح صادق جب ہو جائے, رات سے الگ ہو جائے, صبح صادق ہو جائے, اس وقت تک کھاتے رہو. ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ, پھر آپ کھانا پینا بند کر دینا ہے. ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ, اور رات ہونے تک یعنی سورج کے ڈوبنے تک روزہ پورا کرو. اسلام کے اندر روزے کی یہ اہمیت ہے کہ مسلسل ایک مہینے تک روزہ رکھنا ہے, یعنی روزے کی تعداد بھی متعین ہے, روزے کے دن بھی متعین ہے, روزہ رکھنا ہے 29 دن کا یا 30 دن کا, روزے کے اوقات بھی متعین ہے کہ دن ہی میں روزہ رکھنا ہے, رات میں روزہ نہیں رکھنا ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ اپنی کتاب حجت اللہ البالغہ میں لکھتے ہیں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 37 کہ روزے کا تعین کرنا بھی ضروری ہے, اور اسلام نے اس کو متعین کیا ہے کہ 29 دن رکھا جائے یا 30 دن رکھا جائے, یعنی رمضان کا مہینہ متعین کیا ہے. کوئی بھی آدمی فرض روزہ 29 یا 30 دن سے زیادہ نہیں رکھ سکتا. کیوں اسلام نے ایسا کیا؟ غور کرنے کی بات ہے. اسلام نے ایسا اس لیے کیا کہ بہت سارے لوگ ایسے پیدا ہو جاتے جو اپنے حساب سے روزہ رکھتے, اور روزے کا جو اثر ہے تقوی پیدا ہونا وہ اس کے اندر پیدا نہیں ہوتا, اور بہت سارے لوگ ایسے بھی پیدا ہوتے کہ جو اتنا زیادہ روزہ رکھتے جو ایک مہینے سے بھی زیادہ ہو جاتا تو وہ آدمی تو ادھمرا ہو جاتا, اس آدمی کی طاقت ختم ہو جاتی, وہ روزہ رکھتے رکھتے ہی اپنے آپ کو برباد کر لیتا. اس لیے اسلام نے روزے کے اندر چھوٹ نہیں دی ہے, مسلمانوں کو چھوٹ نہیں دی ہے, بلکہ خود متعین کیا ہے کہ آدمی 29 دن کا یا 30 دن کا روزہ رکھے, یہ آدمی کے اختیار میں نہیں ہے. پچھلی شریعتوں میں لوگوں کے لیے اختیار تھا کہ لوگ اپنے حساب سے چاہے روزہ رکھیں, جتنے دن چاہیں روزہ رکھیں, تو اس کا اثر ختم ہو گیا, فائدہ حاصل نہیں ہوا.
لیکن اسلام نے روزے کو متعین کیا ہے اور اس کے لیے ایک مہینہ رکھا ہے, اور وہ مہینہ چاہے 29 کا ہوگا یا 30 کا ہوگا. یہاں دوسری بات اور بھی سمجھ میں آتی ہے کہ جو اسلام کا روزہ ہے یہ روزہ دوسرے تمام روزوں سے الگ ہے. وہ اس طریقے سے کہ آپ یہاں روزہ توڑ توڑ کر بھی نہیں رکھ سکتے. کوئی آدمی ایک دن رکھے پھر 10 دن کے بعد رکھے گا پھر 20 دن کے بعد رکھے گا, ایسا بھی اسلام کے اندر نہیں ہے. بلکہ اسلام کے اندر متعین اور لگاتار روزے رکھنا ہے, چاہے 29 دن رکھنا ہے یا 30 دن روزہ رکھنا ہے. بہت سارے لوگوں کو دیکھتے نہیں آپ کہ جو لوگ روزہ رکھتے ہیں وہ کیا کرتے, ایک روزہ رکھ لیے, دوسری شریعتوں کی میں بات کر رہا ہوں, ایک روزہ رکھ لیے اور دوسرا روزہ رکھنے کے لیے بہت لمبا ٹائم لے رہے ہیں. تو کیا ہوتا, روزے کا جو اثر ہے اس کا کچھ بھی فائدہ نہیں ہوتا, روزہ اپنا اثر نہیں دکھا پاتا, اس لیے روزہ رکھنے سے کچھ فائدہ ان کو حاصل نہیں ہوتا. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں, کیا کرتے ہیں, روزہ تو رکھتے ہیں, میں دوسرے لوگوں کی بات کرتا ہوں, لیکن خاص خاص چیزوں سے رک جاتے ہیں. آپ ہندو مذہب میں دیکھیے کہ جی پکی ہوئی چیز نہیں کھائیں گے لیکن دوسری چیز کھا رہے ہیں, پھر بھی نام دے رہے ہیں کہ جی ہم روزے سے ہیں. تو اسلام کے اندر ویسا روزہ بھی منع ہے, بالکل کھانے پینے سے دن میں رک جانا ہے, کوئی بھی چیز نہیں کھانی ہے, چاہے وہ چیز پکائی گئی ہو یا جو وہ چیز پکائی نہیں گئی ہو. اور اسلام کے اندر یہ بھی ہے کہ مسلسل روزہ رکھے جائیں, بیچ میں توڑ توڑ کر نہ رکھا جائے, اسی میں فائدہ ہے. محترم ناظرین, روزہ اسلام کا ایک اہم رکن, اس عنوان پر گفتگو ہوتی رہے گی مگر چھوٹے سے وقفے کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں مفتی فضیل الرحمن ہلال عثمانی, آپ سب کو ماہ رمضان مبارک. دس رمضان رمضان ویلکم او رمضان دا منتھ آف مرسی اینڈ بلیسنگز. Fasting does not mean to stay hungry and thirsty and make it troublesome for you. Fasting is an act of self-restraint. Do not speak evil. Do not see evil. Do not think evil. Do not do anything indecent. Fasting is a trial for the believers of Allah subhanahu wa ta'ala. Let's triumph in this trial according to the guidelines of Allah subhanahu wa ta'ala and the sunnah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I'll be there for you all through this glorious month of Ramadan. Let's make it more fruitful and reward-worthy. Share it with me every day throughout this blessed month. Watch one-hour exclusive episodes. Ramadan, A Date with Dr. Zakir. روزانہ شام 6:30 اور دوبارہ صبح 4:00 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. اللہ خود فرما رہے ہیں کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب, عبرت کے لیے. یقیناً اس طرح کے واقعات سنانے میں ایک عبرت ہے, ایک سبق آموزی ہے ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے. ہدایت کے لیے ہم نے تمہاری طرف وہ کتاب نازل کی ہے جس میں تمہارا ذکر بھی ہے. نوید احمد, مراد یہ ہے کہ تم اپنا کردار, اپنی تصویر قرآن مجید میں دیکھ سکتے ہو. احساس کی بیداری کے لیے, آخرت کی تیاری کے لیے. ہماری پوری زندگی میں تقویٰ ہونا چاہیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے جواب دہی کا احساس کہ میں نے سر جھکا دیا اس ہستی کے احکامات کے سامنے جو تمام جہانوں کے مالک اور پرور دکھا رہے ہیں. سمجھیے پرانی آیات میں بیان ہوئے واقعات تاکہ مضبوط ہو ایمان. قصص القرآن ہر جمعہ شام 4:30 اور دوبارہ دوپہر 12:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. محترم ناظرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, دوبارہ آپ کا استقبال ہے پروگرام فضائل رمضان میں. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ اپنی کتاب حجت اللہ البالغہ میں لکھتے ہیں, جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 37, کہ روزے کا مسلسل رکھنا بھی اہم ہے تاکہ بار بار بھوک لگنے کی وجہ سے آدمی کے اندر وہ مادہ پیدا ہوگا کہ وہ دوسروں کی تکلیف کو سمجھ سکتا ہے. ورنہ
ایک دن زیادہ دیر تک بھوکے رہنا اور سخت تکلیف برداشت کر لینا روزے کا جو مقصد ہے اس سے حاصل نہیں ہوتا. اس لیے اسلام چاہتا ہے کہ بار بار بھوکا رکھنے کے آدمی کو پریکٹس کرایا جائے, مسلسل ریہرسل کرایا جائے تاکہ وہ ایک مہینے کی جو ٹریننگ حاصل کریں, وہ ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد وہ اپنے اندر محسوس کریں اور لوگوں کی بھی تکلیف محسوس کریں. اس لیے آپ غور کیجئے کہ روزہ ہم لوگوں کے اندر بہت سارے مادے پیدا کرتا ہے, صبر کا مادہ پیدا کرتا ہے. دیکھتے نہیں ہم اور آپ کہ سامنے کھانا پینا موجود ہے, سامنے بیوی موجود ہے, لیکن آپ دن میں اپنی بیوی سے جمع نہیں کر سکتے, آپ کھانا پینا نہیں کھا سکتے. تو اس سے زیادہ اپنے نفس پر کنٹرول کون سی چیز سے حاصل ہوگی؟ بالکل حاصل نہیں ہو سکتی. روزہ رکھتے ہوئے ہم کھانا پینا نہیں کھاتے ہیں تو یہ اس بات کا پیغام جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگ دنیا کے اندر بھوکے ہیں, پیاسے ہیں, جن کی تکلیف ہمیں سمجھنی ہے, ہمیں اپنے دل میں محسوس کرنا ہے کہ اگر آپ آج ہم دن میں روزہ رکھے ہوئے ہیں تو ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے. دنیا کے اندر بہت سارے لوگ ہیں جو کئی کئی دنوں سے بھوکے ہیں, آخر ان کو کون کھلائے گا, کون پلائے گا؟ تو روزہ اس لیے بھی ہے. تو ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ سوچیں اور غور کریں اسلام کے اندر روزہ کس کام کے لیے آیا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے رمضان کا جو روزہ فرض کیا, کب فرض کیا ہے؟ سن 2 ہجری میں فرض کیا ہے, مدینہ کے اندر فرض کیا ہے, مکہ میں فرض نہیں کیا. جب لوگوں کے حالات اچھے ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا تاکہ لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ یہ مجبوری کا روزہ ہے. ہم لوگ پریشانی کی حالت میں تھے تو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا اس کا روزہ نہیں, جب لوگوں کے حالات اچھے ہو گئے. اسلام کے اندر روزے کی بہت بڑی فضیلت ہے. اب میں چند فضیلتیں روزے کے تعلق سے بیان کر رہا ہوں. روزہ اسلام کا ایک اہم رکن ہے اور بنیادی رکنوں میں سے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح بخاری کتاب الایمان کتاب نمبر 2 باب نمبر 2 حدیث نمبر 8, بنی الاسلام علی 5 شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاه وایتاء الزکاۃ والحج وصوم رمضان, کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی اللہ نہیں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, یہ گواہی دینا, نماز قائم کرنا, زکوٰۃ ادا کرنا, حج کے لیے دانا, اور رمضان کے روزے رکھنا. یہاں ترتیب میں رمضان کے روزے نیچے آ گئے ہیں تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. یہ اسلام کا 3rd اہم رکن ہے. روزے کی اہمیت تو یہ ہے کہ یہ ایک پوشیدہ عبادت ہے. آپ غور کیجئے, صبح کے وقت اگر ہم اور آپ سحری کھاتے ہیں, سحری کھانے کے بعد ہمیں کوئی نہیں دیکھتا, دن میں اگر ہمیں بھوک لگ جائے, ہمیں پیاس لگ جائے, تو ہم چپکے سے اپنے گھر کے کونے میں جا سکتے ہیں, کھانا کھا سکتے ہیں, پانی پی سکتے ہیں, لیکن صرف اور صرف اللہ کی خاطر ہم اور آپ ایسا نہیں کرتے. کیا پتہ چلا کہ روزہ جو ہے ایک پوشیدہ عبادت ہے جس کا تعلق اللہ سے ہے اور بندے سے ہے. اس کا تعلق تو ایسا ہے اور اتنا مضبوط ہے کہ آدمی اللہ کے ڈر سے پانی نہیں پیتا, کھانا نہیں کھاتا, ورنہ وہ ایسا کر سکتا تھا, لوگوں کو کیا معلوم کہ اس نے کھایا یا اس نے پیا, کسی کو کچھ نہیں معلوم, لیکن اللہ کے ڈر سے اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا. تو یہ ایک پوشیدہ عبادت ہے. آپ غور کیجئے, روزہ کیا ہے؟ روزہ ایک آزمائش ہے. 29 دن یا 30 دن تک ہم کو دن میں بھوکے رکھ کر یہ آزمایا جا رہا ہے کہ ذرا دنیا کے بھی تکلیف دے, لوگوں کو یاد کرو, دنیا کے اندر بھی نہ جانے کتنے بھوکے ہیں, ان کی تکلیف کو اپنے دلوں میں محسوس کرو. تو یہ ایک آزمائش ہے ہمارے لیے. روزہ کیا ہے؟ روزہ ایک ڈھال ہے. جب آدمی جنگ کے میدان میں جاتا ہے تو کیا لے کر جاتا ہے؟ ڈھال لے کر جاتا ہے تاکہ تلوار سے اس کا بچاؤ ہو سکے. اسی طرح روزہ ہمارے لیے ڈھال ہے. کس سے بچنے کا ڈھال ہے؟ شیطان کے طور طریقے سے بچنے کا ڈھال ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح بخاری کتاب الصوم کتاب نمبر 30 حدیث نمبر 1894, الصیام جنۃ فلا یرفث, روزہ جو ہے وہ ایک ڈھال ہے. آدمی فسق و فجور کی بات نہ کرے, ولا یجہل اور جہالت کی بھی بات نہ کرے. وإن امرؤ قاتله او شاتمه فليقل انی صائم, اور اگر کوئی آدمی اس سے لڑائی جھگڑا کرے یا اس کو گالی دے تو وہ فوراً کہے میں روزے سے ہوں. ہم اور آپ یہ پیغام دے رہے ہیں اس آدمی کو جو ہمیں روزے کی حالت میں گالی دے رہا ہے کہ اس کو سمجھنا چاہیے کہ روزہ دار کبھی گالی نہیں بولتا, روزہ دار لڑائی جھگڑا نہیں کرتا,
ہمارے اندر روزے نے یہ صبر کا مادہ پیدا کر دیا کہ سامنے والے نے ہم کو گالی دی پھر بھی ہم خاموش رہے. اس لیے نہیں خاموش رہے کہ ہمارے پاس طاقت نہیں ہے, ہم گالی نہیں دے سکتے, دے سکتے ہیں لیکن روزے نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہم کو گالی نہیں دینا. سامنے والے نے ہم کو مارا, ہم اس کو ڈبل مار سکتے ہیں, ایک کا دو مار سکتے ہیں, لیکن ہم نے نہیں مارا کیونکہ روزے نے ہمیں سکھا دیا ہے کہ ہم لڑائی جھگڑا نہ کریں. میں روزے کی بات کر رہا ہوں, روزے کی اہمیت کیا ہے. روزہ ہمیں مسلسل ایک مہینے تک ٹریننگ دے رہا ہے کہ 11 مہینے تک ہمیں اسلام کے تمام قوانین پر چلنے کے لیے تیار رہنا. آپ دیکھیے, نماز کی مدت چند وقت کی ہے, پھر اسی طرح زکوٰۃ جب ہم اور آپ ادا کرتے ہیں تو کسی کو معلوم پڑتا ہے, کسی کو نہیں معلوم پڑتا, لیکن روزہ تو ہر عاقل و بالغ مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے اور یہ زندگی باقی رہے تو جب تک زندگی باقی ہے اس وقت تک ہمیں رمضان کا مہینہ ملتا ہے. تو ایک مہینے تک ہماری ٹریننگ کرائی جا رہی ہے, ہم کو تیار کیا جا رہا ہے بالکل اس فوجی کی طرح کہ ہم 11 مہینے تک بھی اللہ کے قانون پر چلنے کے لیے تیار رہیں گے. آپ دیکھیے, صبح کے وقت سحری کے لیے اٹھنا ہے, سبھی لوگ اٹھتے ہیں. دن میں فلاں فلاں چیز نہیں کھانی ہے, نہیں کھاتے ہیں. فلاں فلاں چیزوں سے رک جانا ہے, رک جاتے ہیں. افطاری فلاں وقت کرنی ہے, فلاں وقت پہ کرتے ہیں. تو کتاب و سنت پر عمل کرنے کا طریقہ زیادہ سے زیادہ ہمیں روزے سے حاصل ہوتا ہے. روزہ کیا ہے؟ روزہ پاک دامنی کی دلیل ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے اندر خواہش تو ہے لیکن طاقت نہیں کہ وہ شادی کر سکیں. اسلام نے حل دیا ہے کہ اس آدمی کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے تاکہ زنا سے تو بچے گا, اس کی نگاہوں کے لیے فائدے مند ہے اور اس کے شرمگاہوں کے لیے فائدے مند ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 باب نمبر 3 حدیث نمبر 5066, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم نوجوانوں کی جماعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, یا معاشر الشباب من استطاع الباءۃ فلیتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. اے نوجوانوں کی جماعت, تم میں سے اگر طاقت ہے تو شادی کرو, کیونکہ شادی کرنے سے نگاہوں پر کنٹرول حاصل ہوتا ہے. جو آدمی شادی کی طاقت نہیں رکھتا تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ روزہ رکھے. روزے کا فائدہ کیا ہے؟ روزہ ہمارے معدے کے لیے بھی فائدے مند ہے, جسمانی اعتبار سے بھی فائدے مند ہے. بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا, فلمی ہیرو ہیروئن وغیرہ کیا کرتے, وہ لوگ بھی چند دنوں کے لیے کھانا پینا بند کر دیتے, روزے رکھتے ہیں تاکہ ان کی فٹنس جو ہے وہ برقرار رہے. روزہ ہمارے معدے کے لیے بھی فائدے مند ہے, ہمارے ہاضمے کے لیے بھی فائدے مند ہے, اسی طرح ہماری چربی کو پگھلانے کے لیے بھی فائدے مند ہے. تو روزے کے فائدے تو بہت زیادہ ہیں. اگر کوئی آدمی روزہ رکھتا ہے تو اس کا اجر بے حساب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح مسلم کتاب الصیام کتاب نمبر 13 حدیث نمبر 1151, کل عمل ابن آدم یضاعف الحسنۃ بعشر امثالها الى 700 ضعف الا الصوم فانه لی وانا اجزی بھی, کہ ابن آدم کا ہر عمل بڑھتا رہتا ہے, نیکی 10 گناہ سے 700 گنا تک ہو جاتی ہے, لیکن روزہ اللہ نے کہا روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دینے والا ہوں. یاد رکھیے, اگر ہم اور آپ ایک روزہ رکھتے ہیں تو اس روزے کا ثواب, صرف ایک روزے کا ثواب اتنا ہے تو 29 یا 30 دن کے روزے کا ثواب کتنا ہوگا. صحیح مسلم کتاب الصیام کتاب نمبر 13 حدیث نمبر 1153, ما من عبد یصوم صوما فی سبیل اللہ الا بعد اللہ بذلک اليوم وجهه عن النار 70 خریفا, کہ اگر کوئی بندہ ایک دن روزہ رکھے اللہ کے لیے تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال تک دور کر دیتا ہے. روزے کا فائدہ کتنا ہے؟ ارے مرنے کے بعد بھی فائدہ ہوگا, قبر میں آپ کے لیے فائدہ مند ہے. صحیح ابن حبان کتاب الجنائز کتاب نمبر 10 حدیث نمبر 3113, دائیں طرف سے روزہ کھڑا ہو جائے گا اور کہے گا ما قبلی مدخل, ادھر سے مت آؤ اندر, یعنی ادھر سے مت آؤ, اس آدمی کو یہ روزے دار ہے, اس کو نقصان مت پہنچاؤ. یاد رکھیے, قیامت کے دن روزہ اور قرآن ہمارے لیے سفارش کریں گے. مستدرک حاکم کتاب فضائل القرآن کتاب نمبر 18 حدیث نمبر 2036, الصیام والقرآن یشفعان للعبد یقول الصیام رب انی مناتہ الطعام والشہوات بالنہار فشفینی فیہ, کیا موجود ہے؟ حدیث کے اندر آیا روزہ اور قرآن قیامت کے دن سفارش کریں گے. روزہ کہے گا, اے اللہ میں نے اس کو دن میں کھانے پینے
اور شہوت پوری کرنے سے روک دیا تھا, تو میری سفارش اس کے حق میں قبول کر لے, اللہ قبول کرے گا. اور جب سفارش قبول ہو گئی تو کیا ہوگا, قرآن کی بھی سفارش قبول ہو جائے گی تو کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ باب ریان سے اس روزے دار کو داخل کرے گا. جنت کے اندر ایک دروازہ ہے جس کا نام ریان ہے, ریان سے صرف روزہ دار ہی جنت میں داخل ہوں گے, اس کے علاوہ کوئی قیامت کے دن داخل نہیں ہو سکتا. تو روزے کی بہت ساری فضیلتیں ہیں, یہ چند فضیلتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ماہ رمضان کا روزہ صحیح طریقے سے رکھنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دنیا کا دستور ہے کہ آپ جو بھی اسے دیں گے آپ کو واپس حساب سے ملے گا, مگر جو مال آپ اللہ کی راہ میں دیں گے اس کا اجر آپ کو بے شمار ملے گا, کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے. آئیے آپ بھی بے حساب اجر و ثواب کے مستحق بن جائیے. پیس ٹی وی اردو کا تعاون کریں. آپ اپنی زکات اور امداد کی رقم بھیج سکتے ہیں IRFI الرایان بینک, کوڈرنٹ کورٹ 48 کیلفورٹ روڈ, برمنگھم UK, پوسٹ کوڈ B151TH, پاؤنڈ اکاؤنٹ نمبر 0113230 1, یورو اکاؤنٹ نمبر 0113230 2, US ڈالر اکاؤنٹ نمبر 0113230 3, سالٹ کوڈ 300083, سوئفٹ BIC کوڈ IBOBGB22, IBAN GB52 Lloyd 3096340102419. ٹیلیفون کے ذریعے رقم بھیجنے کے لیے +44 208 2424 321. آپ اپنی بھیجی ہوئی امداد کی جانکاری admin@peacetv.tv پر دیں. Peace TV.